शहबाज शरीफ, तेरी तारीख में लिखा जाएगा कि तू पाकिस्तान का वो बदतरीन वजीर आजम था जिसके दौर में मस्जिद अक्सा के लिए आवाज उठाने वालों को जेल भेजा गया, जिसके दौर में मस्जिद अक्सा के लिए आवाज उठाने वालों पे गोलियां चलाई गई। तेरी तारीख में लिखा जाएगा। क्यों पाकिस्तान में मस्जिद अक्सा के लिए एहतजाज करने की इजाज़त नहीं है। अब सोशल मीडिया पे चल रहा है, अल्लाह आलम बिस्सवाब, सच झूठ उसका चल रहा है काफ़ी दिनों से। तरदीद मैंने नहीं देखी कि फैसलाबाद में एक इमाम साहब ने फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए दुआ की, उसे नमाज के बाद पुलिस ने पकड़ लिया कि मस्जिद में दुआ क्यों की है। पुलिस पकड़ के उसको ले जा रही है और वो कह रहा है मेरी दुआ कबूल नहीं होती, मैनू छड़ दियो। अब फिक्र ना करो, फलस्तीन को कुछ नहीं होता, तुहाडे कब्जे च रहेगा, मेरी कड़ी दुआ कबूल होनी। वो कह रहा है, लेकिन वो पकड़ के ले जा रहे हैं, पर्चा दर्ज कर दिया। पाकिस्तान में ऐसा वक्त भी हमने अपनी बेहिसी की वजह से देखना था कि अब पाकिस्तान में मस्जिद अक्सा के लिए जो निकलेगा जेल जाएगा, या गोलियां लगेंगी या पर्चे होंगे। और जिन पे पर्चे हुए, 13 अक्टूबर को पर्चे हुए थे झूठे जाली, वो बेचारे 4-5 महीने हो गए अभी तक जेलों में हैं। मैंने कहा हुक्मरानों से, कहता रहता हूँ दूसरे तीसरे दिन अपने YouTube चैनल पे वीडियो में कहता रहता हूँ कि इंसान के पुत्र बनो और इन गरीबों को, बेगुनाहों को रिहा कर दो ईद से पहले पहले। उनकी माएँ झोलियाँ उठा उठा के तुम्हें बद्दुआएं दे रही। जिस माँ का बच्चा 4-4.5 महीने हो गए मस्जिद अक्सा की आज़ादी के लिए निकलने की वजह से गिरफ्तार करके अंदर डाला हुआ है, वो माएँ बद्दुआएं नहीं देंगी? बोलें तो सही। मैंने कहा वो तुम्हें बद्दुआएं दे रही हैं और उनकी बद्दुआएं तुम्हारा तख्ता उलट देंगी। आप परेशानी देख रहे हैं हुक्मरानों की, आप उनके चेहरे और शक्लें देख लें टीवी पे। वैसे तो नज़र नहीं आते, वैसे तो वो नमाज ईद भी अपने घर की मस्जिद में पढ़ेंगे, बादशाही मस्जिद में नहीं जाएंगे, इसलिए कि बाहर मस्जिद में जाएं, दाता साहब वाली मस्जिद में जाएं। बादशाही मस्जिद में कभी कभी फ़ोटो खिंचवाने के लिए चले जाते थे। बादशाही मस्जिद में जाएंगे या दाता साहब की मस्जिद में तो वहाँ चोर चोर के नारे लगेंगे, मस्जिद में भी नहीं जा सकते। ये हुक्मरान है, ये लोगों को पकड़ पकड़ के जेलों में डालते हैं। आवाम में आओ, तुम्हें तुम्हारी औकात का पता लगे, तुम्हारी औकात क्या है। चेहरों पे 12 बजे हुए, कभी भाग के इधर जा रहा है वजीर आजम, कभी उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है। मुल्क में फलस्तीन की आज़ादी के लिए बोलने की इजाज़त नहीं है, मुल्क में निकलने की इजाज़त नहीं है। मस्जिद अक्सा इसराइली कब्जा करके उसे गिराना चाहते हैं, वहाँ टेंपल बनाना चाहते हैं, वहाँ अपनी इबादत गाह बनाना चाहते हैं। और मैं उनको खबरदार करता रहता हूँ। आज भी जुमा के इस इज्तिमा में जो यौमुल कुदस है, मैं आज फिर उन्हें खबरदार कर रहा हूँ। अल्लाह की इज्जत की कसम, मैं मेंबरे रसूल पे बैठा देख रहा हूँ कि तुम्हारा अंजाम बिल्कुल करीब है। तुम्हारी जिल्लत और रुसवाई के दिन करीब हैं। अगर किसी ने मेरी इस बात की दलील पूछनी है तो ट्रंप के बयानात पढ़ लें, ट्रंप मनहूस की शक्ल देख लें। वो बकवास, रात को कुछ करता है, सुबह कुछ करता है। एक दिन कहता है जंग बंद करने जा रहे हैं, दूसरे दिन कहता है जंग लंबी लड़ेंगे।
کوشش اس کی یہ ہے کسی طرح کوئی مجھے فیس سیونگ مل جائے تو نکلنے کا رستہ مل جائے۔ امریکہ میں بھی ذلیل ہو رہا ہے، دنیا میں بھی ذلیل ہو رہا ہے، لوگ کچھ خاموش ہیں ڈر اور خوف کی وجہ سے۔ یہ ڈر اور خوف کے بت پاش پاش ہوں گے، لوگ ایک دن بولیں گے۔ کیوں جی؟ عرب ملکوں کے لوگ بھی بادشاہ اسرائیل کے ساتھ، عوام اقصی کے ساتھ۔ پاکستان کے بادشاہ بھی اسرائیل کے ساتھ، عوام اقصی کے ساتھ۔ عوام کے دل یہ جلوس نکال سکیں نہ نکال سکیں، ان کے دل اقصی کے لیے دھڑکتے ہیں۔ اور انشاءاللہ معراج والے آقا کا صدقہ ایک مسجد اقصی وہ عظیم مسجد ہے جس مسجد میں 1,24,000 نبیوں نے حضور کے پیچھے نماز پڑھی۔ یہ اعزاز کسے مل سکتا ہے؟ یہ بہت بڑا اعزاز جو اللہ نے معراج کی رات مسجد اقصی کو عطا فرمایا، اور قرآن میں اس کا ذکر فرمایا، سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ وہ مسجد انشاءاللہ زندہ سلامت رہے گی۔ اگر کافر اور یہود و نصارہ مل کے وقتی طور پہ اسے نقصان بھی پہنچائیں گے تو وہاں اس مسجد والی جگہ پہ صبح قیامت تک انوار و تجلیات کی بارش ہوتی رہے گی۔ بابا چھوٹی سی مسجد ہے، امام الانبیاء نے جماعت کروائی، جماعت بھی نبیوں کو کروائی، رسولوں کو کروائی، جس میں آدم بھی پیچھے کھڑے تھے، خلیل اللہ بھی پیچھے کھڑے تھے، موسیٰ روح اللہ بھی پیچھے کھڑے تھے، عیسیٰ روح اللہ بھی پیچھے کھڑے تھے، موسیٰ کلیم اللہ بھی پیچھے کھڑے تھے۔ 1,24,000 جتنے سچے نبی آئے سب ہاتھ باندھے کھڑے تھے۔ اللہ اکبر، درود شریف پڑھیں ایک دفعہ۔ شان نبیوں کے بے شک بڑے ہیں، عظمتوں کے نگینے جڑے ہیں۔ عظمتوں کے نگینے، ایک جہاں جہاں دیکھیں ایک نگینے سے نگینے۔ شان نبیوں کے بے شک بڑے ہیں، عظمتوں کے نگینے جڑے ہیں، مقتدی بن کے پیچھے کھڑے ہیں، وہ جو پہلے سے آئے ہوئے ہیں، مقتدی بن کے پیچھے کھڑے ہیں۔ شہباز شریف، تیری تاریخ میں لکھا جائے گا کہ تو پاکستان کا وہ بدترین وزیر اعظم تھا جس کے دور میں مسجد اقصی کے لیے آواز اٹھانے والوں کو جیل بھیجا گیا، جس کے دور میں مسجد اقصی کے لیے آواز اٹھانے والوں پہ گولیاں چلائی گئیں۔ تیری تاریخ میں لکھا جائے گا۔ کیوں جی؟ ایسی چوٹیں لگی ہیں، بچوں کو بھی نہیں پہچان رہا، اپنی اولاد کو بھی نہیں پہچانتا۔ کل تک وہ آرمی چیف تھا، قمر جاوید باجوہ، بڑا نام تھا بھائی، سیاستدان اس کے پیچھے دم ہلاتے پھرتے تھے۔ کہاں ہے آج؟ سیکھو، سبق سیکھو۔ حالات سے سیکھنے والا عقل مند ہوتا ہے۔ اللہ کریم بار بار فرما رہا ہے فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ، عبرت حاصل کرو۔
قرآن کے واقعات پڑھو، فرعونوں کا کیا حشر ہوا، نمرود کا کیا حشر ہوا، شداد کا کیا، قرآن پڑھو، سارا قرآن بھرا ہوا ہے۔ سادہ لو مقتدی کہتا ہے مولوی صاحب یہ گلہ نہ سناؤ، قرآن نہ سناؤ، سانو بس سبحان ربی العظیم پڑھاؤں دے رہو، سبحان ربی العالی، ایک گلہ نہ سناؤ۔ میں کہا بھائی قرآن بیان کر رہا ہے، فرعونوں کا انجام قرآن نے بیان کیا، کیوں جی؟ قارون کا انجام قرآن نے فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ، بڑا مال دیا اللہ نے، اس کے خزانوں کی چابیاں کنجیاں اٹھا کے سینکڑوں کی تعداد میں اونٹ پھرتے تھے۔ جب پکڑ آئی اللہ نے کہا زکوٰۃ دو، اللہ کی راہ میں جو اللہ نے دیا اس نے کہا یہ تو میری محنت ہے، میں مالدار آدمی ہوں، یہ مال تو میں نے اپنی عقل سے، اپنی فراست سے، اپنی ذہانت سے اکٹھا کیا۔ موسیٰ علیہ السلام کا مخالف ہو گیا صرف اتنی بات پہ۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا زکوٰۃ دو۔ آج بھی ویسے بہت ساروں کو زکوٰۃ والی بات اچھی نہیں لگتی، کہنے مولوی صاحب نماز دی گل ہی بس سنایا کرو، زکوٰۃ والی نہ سنایا کرو، دینا پہنتا ہے نا کچھ۔